अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल है? सबका ठीक ठाक है? हाँ जी आज हम करने लगे हैं पारा नंबर 9। अब इसमें आ रहा है जी हज़रत मूसा का डिटेल में जो है वो किस्सा आ रहा है। हाँ जी, अब ये जो फ़िरौन है ना, फ़िरौन और हज़रत मूसा का मेन जो है इसमें तकरार है और सारा वाक़या है जी। फ़िरऔन जो है ना, चूँकि रेयान की नस्ल में से था और रेयान हज़रत यूसुफ के ज़माने में मिस्र का बादशाह था। ठीक है जी। और चूँकि हज़रत यूसुफ खरीदे गए थे तो इसी वजह से ये फ़िरऔन जो है ना, कहता था हमारे बाप दादा ने हुकूमत की है यूसुफ के ऊपर, तो ये बनी इसराइल को भी अपना ग़ुलाम ही समझता था। और इसके पंजे से बनी इसराइल को छुड़ाने के वास्ते फिर हज़रत मूसा मिस्र में भेजे गए। नबी नहीं बने हुए थे जब ये फ़िरौन के महल से गए थे, लेकिन जब ये फ़िरौन के सामने आके खड़े हुए हैं तब ये शादीशुदा भी थे, इनका बच्चा भी था, ये नबूवत भी इन्हें अता हो चुकी हुई थी। और ये जब इसके सामने आए, मिस्र में आए, तो जी शेर खुद डर के भाग गए। जब शहर में आए तो जिस दरवाजे पर पहुंचे खुद बहुत खुल गया। जब फ़िरौन के दरवाजे पर पहुंचे तो दरबानों ने ना जाने दिया। एक दिन इन कमबख्तों ने कहा कि खुदा को दूसरा आदमी नहीं मिलता था कि इसने तुमको भेजा। ये सुनकर आपको गुस्सा आया और एक असा का मारना था कि दरवाज़ा खुद बहुत खुल गया और आप जो है वो अंदर चले गए और जिस दरवाजे पर आप असा मारते खुल जाता। यहाँ तक कि फ़िरऔन के पास पहुंचे तो इसने लोगों को मना किया कि इसको मत रोको, इसको आने दो, देखते हैं कि क्या करता है। आपने फरमाया कि मैं खुदा का रसूल हूँ। इसने कहा अगर सच्चे हो तो कोई मौजज़ा दिखाओ। आपने असा को ज़मीन पर डाल दिया कि वो एक अजीमुश्शान अजदहा बनकर मुंह खोले फ़िरऔन की तरफ बढ़ा और फ़िरऔन ने देखा कि इसके पेट के अंदर आग शोला जन है। यानी इस फ़िरौन की नज़र पड़ गई उस अजदहे के पेट तक कि उधर उसके अंदर जो आग शोला जन है वो बड़ा ही खौफ के साथ भागा और पहले जो कह रहा था कि इसको आने दो, तो अब खुद भागने लगा। तो इस भगदड़ में बहुत से लोग कुचल कर मर भी गए। इस वक्त फ़िरौन के मुंह से बेसाख्ता निकला कि खुदा के वास्ते से उठा लो। तो आपने उठाया और फिर वापस से वो जो है असा बन गया। अब क्या हुआ जी, 12,000 जादूगर जमा हुए थे। इन सब के उस्ताद 4 शख्स थे। ठीक है, 12,000 जादूगर आ गए जी। जादू कहने लगे ना, ये जादूगर आ गया। हज़रत मूसा को कहने लगे तो फ़िरौन ने कहा मैं अपना बेहतरीन जादूगर बुलवाता हूँ और तुम्हारा ये जो है ना करतब ख़त्म कराता हूँ। तो 12,000 आए जिनमें से 4 इनके उस्ताद थे। ठीक है जी। चारों का भी एक उस्ताद था जिसका नाम शमून था। मगर जब इन लोगों ने मिस्र में आते ही ये सुन लिया था कि हज़रत मूसा के सोते वक्त भी असाजदहा बनकर इनकी हिफाजत करता है, इसी वक्त इनकी हिम्मत पस्त हो गई थी, क्योंकि जादूगर के सोने के बाद जादू का असर नहीं रहता। अच्छा, ये ठीक है, जादूगर जब सो जाता है तो उसके जादू का असर खत्म हो जाता है, लेकिन हज़रत मूसा सोते थे तो वो अजदहा बन के उनकी हिफाजत करता था, उनका असा। तो उससे उन्हें पता चल गया ये जादूगर नहीं है, ये कोई और बात है। हाँ जी, अब ये फ़िरौन अच्छा, अब हम 116वीं आयत पढ़िए, अब 197वीं। अच्छा, और इन लोगों ने बड़ा भारी जादू दिखाया और हमने मूसा के पास वही भेजी कि बैठे क्या हो, तुम भी अपनी छड़ी डाल दो। क्या देखते हैं कि वो छड़ी इनके बनाए हुए झूठे सांपों को एक एक करके निगल रही है। फ़िरौन और इसके तरफदार सबके सब इस अखाड़े में वहीं हारे और ज़लीलो रुस्वा होकर पलटे और जादूगर सब मूसा के सामने सजदे में गिर पड़े। ये जी 120वीं आयत मुकम्मल हो रही है यहाँ पे। और आजी से बोले हम सारे जहां के परवरदिगार पर ईमान लाए जो मूसा और हारून का परवरदिगार है। फ़िरौन ने कहा हाय तुम लोग मेरी इजाज़त के कबल इस पर ईमान ले आए हो। ये ज़रूर तुम लोगों की मकारी है जो तुम लोगों ने इस शहर में फैला रखी है ताकि इसके बाशिंदों को यहाँ से निकाल बाहर करो। बस तुम्हें अनकरीब ही इस शरारत का मज़ा मालूम हो जाएगा। मैं तो यकीनन तुम्हारे एक तरफ के हाथ और दूसरी तरफ के पाँव कटवा दूंगा, फिर तुम सबके सब को सूली पर मैं लटका दूंगा। जादूगर कहने लगे हमको तो आखिर एक रोज़ अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाना ही है, मरना ही है। तो और तू हमें के सिवा
اور काहे की अदावत रखता है कि जब हमारे पास खुदा की निशानियाँ आई हैं तो हम इन पर ईमान ले आए हैं, और अब तो हमारी ये दुआ कि ए हमारे परवरदिगार हम पर सब्र कमी बरसा और हमें अपनी फरमाबरदारी की हालत में दुनिया से उठा। ये जादूगर कह रहे हैं फ़िरौन को। और फ़िरौन की कौम के चंद सरदारों ने फ़िरौन से कहा कि क्या आप मूसा और इसकी कौम को इनकी हालत पर छोड़ देंगे कि मुल्क में फसाद करते फिरें। तो जो है फ़िरौन कहने लगा, तुम घबराओ नहीं, हम अनकरीब इनके बेटों को कत्ल करके इनकी औरतों को लोंडियाँ बनाते हुए जिंदा रखेंगे और हम इन पर हर तरह का काबू करेंगे। ये सुनकर मूसा ने अपनी कौम से कहा, भाइयों खुदा से मदद मांगो और सब्र करो, सारी ज़मीन तो खुदा की है, वो अपने बंदों में से जिसको चाहे इसका वारिस मालिक बनाए, और हातमा बखैर हो तो हातमा बखैर तो बस परहेजगारों ही का है। वो लोग कहने लगे कि मूसा, तुम्हारे आने के कब्र ही से तुम्हारे आने के बाद भी हमको तो बराबर तकलीफ ही पहुंच रही है, आखिर कहाँ तक सब्र करें। मूसा ने कहा, करीब ही तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे दुश्मन को हलाक करेगा। तो इसके बाद फिर वो होता है कि ये बनी इसराइल को लेकर निकलते हैं, तो वही दरियाब का फटना और इनका निकल जाना और फ़िरौन का उस दरिया में डूब जाना, ये सारा जी है। पहले इनको डुबोने से पहले ना अल्लाह ताला ने इनको बड़े चांसेस दिए हैं कि ये ईमान ले आए। फ़िरौन को भी बड़े चांस मिले हैं। ये बार बार हज़रत मूसा को कहता था, इस बीमारी को, इस चीज़ को ख़त्म करा दो तो पक्का पक्का मैं ईमान लाऊंगा। फिर आखिरकार अल्लाह ताला को इसको जो है ना वो डुबोना ही पड़ा। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ ये फ़िरौन के ऊपर भी पहले क्या क्या अल्लाह ताला ने अजाब दिया है। फिर जाकर ये इस पे ये तूफान आया, ये आया डूबा है ये। जादूगरों के ईमान लाने पर मिस्र के बहुत से लोग ईमान लाए थे। इन सब को फ़िरौन ने अपने वज़ीर के बहकाने से मुक़य्यद कर दिया, और जब मूसा की सिफारिश पर भी ना छोड़ा तो हज़रत मूसा अपने लोगों के साथ शहर के बाहर जाकर हैमों में रहे, और इधर खुदा ने इन पर तूफ़ान भेजा कि इनके सारे मकानात मुंदम हो गए। यानी हज़रत मूसा पहले ही उन्हें लेके अपने साथियों को खैमे में चले गए थे, और इसने जब जो लोग ईमान लाए थे उनको कैद किया ना, तो अल्लाह ताला ने, फ़िरौन ने जब कैद किया तो अल्लाह ताला ने उन मकानात को गिरा दिया, अच्छा, तूफ़ान भेजकर हो गए, और शहर छोड़कर जंगल में जा बसे क्योंकि मकानात गिर गए थे, तो उनको भी काफिरों को भी जाना पड़ा जंगल में। इस वक्त फ़िरौन ने हज़रत मूसा से कहा कि तुम दुआ करो, अगर ये सब हट गया तो हम कैदियों को छोड़ देंगे, तुम्हारे हमने ईमानदार कैद किए ना, इनको हम छोड़ देंगे। तुम पहले ये जो हमारे सारे चीज़ें टूट गई हैं, मकानात गिर गए हैं, इनके लिए दुआ करो जब यानी तूफ़ान हट जाए। जब तूफ़ान हट गया तो वादा वफा ना किया इसने, फ़िरौन ने। इसके बाद टिड्डियों का अज़ाब आया और इनकी तमाम खेतियाँ और बाग बर्बाद हो गए। इसके बाद चिचड़ियाँ आईं कि इन लोगों के बदन पर कपड़ों में पड़ गईं और तिल भर ज़मीन हाली न थी। फिर मेंढकों का अज़ाब आया, इनके कान और नाक से निकलते थे, खानों में पड़ जाते थे। फिर दरियाए नील को खुदा ने खून बनाया, मगर वही पानी बनी इसराइल के वास्ते असल पानी था। यहाँ तक कि कप्ती सब्तियों से कहते थे कि तुम अपने मुंह में पानी लेकर मेरे मुंह में रख दो, मगर अच्छा, यानी कि खून बरसा दिया अल्लाह ताला ने दरियाए नील में। तो ये लोग फिर भी ईमान ना लाए, कहते थे ईमानदारों को कि तुम लोग मुंह में पानी डाल के हमारे मुंह में छिड़क दो। तो ये करने से ये भी किया, लेकिन वो इनके मुंह में आके खून ही बन जाता था। इसके बाद फिर इन पर बर्फ़ का अजाब आया। तो गिने कितने अजाब आए हैं ये फ़िरौन की कौम पे, जो ईमान नहीं लेके, जो उसके साथी थे, क्योंकि बहुत से लोग ईमानदार भी हो गए थे जो हज़रत मूसा के साथ हो गए थे फिर जादूगरों के ईमान लाने के बाद। अच्छा, इन पे बर्फ़ का अजाब भी आया कि इससे दब कर बहुत से लोग मर गए। गर्ज जब अजाब आता तो फ़िरौन हज़रत मूसा को शामत करता कि अब तुम्हारी दुआ से निजात होगी ना, तो ज़रूर कैदियों को छोड़ दूंगा और ईमान भी लाऊंगा। और जब वो बला टलती तो ये फिर अपनी बात से जाना फिर जाता था। यूं ही 40 बरस गुजर गए। आखिर खुदा ने इन पर वबा भेजी और इसमें निस्फ शब को हर शख्स का बड़ा बेटा मर गया। गर्ज हर शख्स अपने गम में मुब्तला हुआ। हज़रत मूसा बनी इसराइल को कैसे छुड़ा चलते हुए फिर कई रोज़ के बाद जब फ़िरौन को इत्मीनान हुआ और ख़बर लगी तो पीछे गया और आखिर डूब मरा। ये हुआ था जी।
اچھا اب آگے یہ قوم جو حضرت موسیٰ کے ساتھ تھی، یہ جب آگے نکلے ہیں تو حضرت موسیٰ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ فرعون کے پنجے سے چھوٹنے کے بعد تمہارے واسطے ایک ایسی کتاب لاؤں گا جس کا میں تمام احکام موجود ہوں گے جس میں، اور تم اس کو فالو کر پاؤ گے۔ تو ان لوگوں نے تقاضا شروع کر دیا کہ حضرت موسیٰ کب آئے گی آپ کی وہ کتاب، کب آئے گی کتاب، تانگ کرنا شروع کر دیا۔ حضرت موسیٰ کو درخواست کرنی پڑی اللہ سے کہ کتاب بھیج دیجیے۔ وہاں سے حکم ہوا کہ 1 مہینہ کوہ طور پر آ کر روزے رکھو، اور روزے سے جو بدبو آپ کے منہ سے ہوگی تو آپ کو اچھا اب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ کوہ طور پر آ کے روزے رکھو، میں کتاب دیتا ہوں۔ تو اب انہوں نے اپنی طرف سے سوچا کہ میرے منہ سے بدبو آئے گی، میں اللہ سے کلام کرتا ہوں، تو شرم آئی تو انہوں نے مسواک کر لی۔ اس پر وحی آئی کہ موسیٰ تم نے کیا؟ کیا تم نہیں جانتے کہ روزے کی بو میرے نزدیک مشک جیسی ہے؟ کتنی زیادہ اچھی لگتی ہے مجھے۔ اس کے جرمانے میں ذی الحجہ کے 10 روزے اور رکھ اور بغیر مسواک کے آؤ، تب تو رحمت ملے گی۔ چنانچہ آپ نے جب ایسے کیا تو تب تو رحمت ملی اور لے کر آئے۔ حضرت موسیٰ نے 40 دن کے لیے اپنی امت کا بغیر خلیفہ و جانشین کے خود سر بنا دیا۔ اچھا اب یہ ہوا کہ کوہ طور پہ جو گئے تو پیچھے سے امت ان کی پھر سے خود سر بن گئی۔ اب مناسب نہ سمجھا تو اب کیونکہ ہو سکتا ہے کہ حضرت رسول اللہ اپنی امت کو قیامت تک کے لیے اپنی طرف سے بغیر خلیفہ چھوڑ جائیں۔ یعنی حضرت موسیٰ 40 دن کے لیے کوہ طور پر گئے تھے تو حضرت ہارون کو انہوں نے دعا کر کے اللہ تعالیٰ سے کہہ کے پیچھے چھوڑا تھا کہ خود سر ہو جائے گی، پھر بھی وہ لوگ ہو گئے تھے خود سر۔ اور بتائیں کہ رسول اللہ نے کیا اپنا کوئی وسیع و جانشینی چھوڑا ہوگا، تو آپ سوچیں کہ وہ کون ہو سکتا ہے، عقل کے تقاضے کیا کہتے ہیں، ہمارے مولا علی کے علاوہ کون ہو سکتا ہے۔ تو یہ اہل بیت ہی ہیں جنہوں نے ہمیں بچایا ہوا ہے، اور انہی کے نام سے یہ کائنات تخلیق ہے، اور جو قرآن اور اہل بیت کو ساتھ ساتھ لے کے چلتا ہے وہی کامیاب انسان ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اچھا جی، اب ان لوگوں نے کیا کیا؟ اب ان لوگوں نے کیا کہ حضرت جبرائیل، یہ پرانا واقعہ بتا رہی ہوں پیچھے، کہ ان لوگوں نے اس مٹی کو جو حضرت جبرائیل کے گھوڑے کے سم تلے کی زمین دیکھ لی تھی سامری نے، کہ وہ جی جاتی تھی، یعنی وہ زمین بول پڑتی تھی۔ جب حضرت جبرائیل کبھی گھوڑے پہ سوار ہو کر آئے ہوں گے، جس نے دیکھ لی جس مٹی پہ وہ لینڈ ہوئے تھے، اس مٹی کو کسی سامری نے ہلتے ہوئے دیکھ لیا ہوگا، بولتے ہوئے دیکھ لیا ہوگا، تو اس کو اٹھا رکھا تھا، اس کو سنبھال لیا تھا اس سامری نے۔ اب شیطان کے مشورے سے انہوں نے کیا کیا، حضرت موسیٰ تو تھے نہیں پاس، تو حضرت ہارون روکتے بھی رہے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ایک مورت بنا لی اس مٹی سے، یعنی کہ جو حضرت جبرائیل کے گھوڑے کے سم تلے کی زمین سے کی مٹی سے ہی جو ہے انہوں نے مورت بنا لی، تو وہ بولنے لگی۔ اس کی کھال پر روئیں اور بال نکل آئے، اور اس ذریعے سے بنی اسرائیل کو اپنے قبضے میں کر لیا کہ شیطان نے قبضے میں کر لیا کہ جس طرح درخت سے خدا کی آواز آتی تھی اسی طرح اس سے بھی آتی ہے۔ ان لوگوں نے بھی سمجھ لیا کہ یہ خدا ہے، اللہ معاف کرے، خود یعنی اپنے ہاتھوں سے بچڑا بنا کے شیطان کی باتوں میں آ کر تو اس کو خدا کنسیڈر کر لیا۔ وہ بول اس لیے پڑا تھا، وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کون سی مٹی انہوں نے یوز کی تھی، کون سی مٹی سے بنایا تھا۔ اب جب حضرت واپس آئے، حضرت موسیٰ بہت اپسیٹ ہوئے، اور حضرت ہارون سے کافی جھگڑا ہوا ان کو بہت غصہ آیا کہ جب ان لوگوں نے کہنا نہ مانا تو تم علیحدہ کیوں نہ ہو گئے کہ ان پر عذاب نازل ہو جاتا، یہ لوگ ختم ہو جاتے، اور تمہارے موجود رہنے کی وجہ سے عذاب نہیں آیا۔ اور چونکہ حضرت ہارون بھی معصوم تھے، مگر بنی اسرائیل ان کے علیحدہ نہ ہونے کی وجہ سے سمجھتے تھے کہ وہ بھی ان کے ساتھ اس میں انوالوڈ ہیں، ناراض نہیں ہے، تو وہ پھر انہوں نے اپنی حرکت کنٹینیو رکھی تھی۔ تو اب حضرت موسیٰ نے حضرت ہارون کے بال بھی پکڑے تھے غصے میں، اور وہ اس کی وجہ کیا تھی، اس کے پیچھے ایک وجہ تھی تاکہ لوگ دیکھ لیں کہ
اس بدنما دھبے کے مٹانے کے واسطے آپ نے حضرت ہارون کے بال پکڑے تھے تاکہ اور لوگوں پر بھی ان کی بے قصوری ثابت ہو جائے اور یہ بھی معلوم ہو جائے کہ دین میں اس کے سگے بھائی کا بھی پاس نہیں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب حضرت موسیٰ جب تورات لینے کوہ طور پر آئے تو اس امر کی گواہی کے واسطے کہ خدا نے ان سے باتیں کی، اپنی قوم سے چن کر 70 آدمیوں کو اپنے ساتھ لائے. جب باتیں ہوئیں اور یہ لوگ کھڑے سن رہے تھے تو کہنے لگے کہ ہم نے سنا تو ضرور، مگر جب تک ہم خدا کو دیکھ نہ لیں یقین نہیں آ سکتا کہ اسی سے بات کی ہے. آپ نے ہر چند سمجھایا کہ ہم اس کے دیکھنے کے قابل نہیں ہے کہ اللہ نور ہے. آپ کو اس کی آواز بھی سنا دی ہے، پھر بھی جو ہے آپ لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں. تو کہنے لگے نہیں، ہم نے تو دیکھنا ہے. مگر وہ کاہے کے ماننے والے تھے. آخر اس گستاخی کی سزا ان کو اطمینان دلانے کے واسطے کہ خدا کو ہم نہیں دیکھ سکتے، ان کے سامنے پہاڑ پر بجلی گری اور یہ سب کے سب مر گئے. آخر حضرت موسیٰ کے گر گرانے اور دعا کرنے سے یہ پھر زندہ ہوئے تھے. ہمارے نبیوں کو ہم سے کتنا پیار ہے، ہمارے لیے کس طرح دعائیں کرتے ہیں. ہاں جی، بنی اسرائیل کے جو نیک لوگوں کو 12 قبیلوں میں تقسیم کیا اور اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ نے اپنی چھڑی ماری تو 12 چشمے نکلے. سب کو ایک ایک چشمہ دے دیا، من و سلوہ کی نعمتیں نازل کی. اچھا، موسیٰ کی قوم میں ظالموں کو عذاب دیا. شنبہ کے دن اللہ نے مچھلی کے شکار سے منع کیا تھا اور آزمائش کے طور پر شنبہ کے دن مچھلی زیادہ نظر آتی تھی اور لوگ لالچ میں آ جاتے تھے اور اللہ کے حکم کو نہیں مانا. سزا دی اللہ پاک نے. انہوں نے بتایا تھا نا پچھلے پارے میں آپ کو کہ ایک سائنس لڑائی کہ ہم جو ہے نا، میں نے پہلے پارے میں آپ کو پہلے سپاروں میں آ چکی ہے یہ بات کہ یہ لوگ پوری ایک پلاننگ کرتے تھے کہ نالیاں کھود دیتے تھے اور پھر شنبہ کے دن کیونکہ زیادہ نظر آتی تھیں مچھلیاں اور اگلے دن جا کے نکال لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ تو تدبیر کرنے میں اوبیسلی ان سے بہتر ہے، تو اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ کیا تھا کہ ان کو بندر، یہ لوگ سارے بندر بن گئے تھے. جی، اور اس صورت میں سورہ اعراف میں جو ہے عہد رسالت اور عہد الست اور حضرت علی کی ولایت آیت نمبر 172 میں ہی آ رہا ہے، الست بربکم. ٹھیک ہے، اس میں تفسیر کی گئی ہے کہ یہ اقرار عہد الست کا ہے جب دنیا میں کوئی موجود نہ تھا اور خدا نے محض اپنی خدائی کا اقرار نہ لیا تھا بلکہ حضرت رسول کی رسالت اور حضرت علی کی ولایت کا بھی، اور وہ بھی محض انسانوں سے نہیں بلکہ فرشتوں سے بھی. ٹھیک ہے جی. بلعام کو فرعون نے بھیجا کہ حضرت موسیٰ کو پکڑ کے لائے، لیکن اس کا گدھا چلا ہی نہیں، قدم آگے اس کے بڑھے ہی نہیں. بلعام باعور کا قصہ ہے جی. اس میں حضرت موسیٰ کے زمانے میں ایک شخص بلعام باعور تھا، اس کو اسم اعظم یاد تھا اور جب وہ اس اسم کے ذریعے سے دعا کرتا تھا تو اس کی دعا کو اللہ پاک قبول کرتے تھے. فرعون نے حضرت موسیٰ کا پیچھا کیا تو بلعام سے فرمائش کی کہ تم دعا کرو کہ موسیٰ اور اس کے ساتھی ہمارے قبضے میں آ جائیں. یہ سنتے ہی بلعام اپنے گدھے پر سوار ہوا، مگر خدا کی شان اس نے ہر چند کوشش کی، گدھے نے ایک قدم بھی نہ اٹھایا. جب اس نے مارنا شروع کیا تو خدا کی قدرت سے گدھا فصیح زبان سے کہنے لگا، تجھ پر وائے ہو، تو مجھے کیوں مارتا ہے؟ کیا تو چاہتا ہے کہ میں تیرے ساتھ چلوں کہ تو خدا کے رسول اور مومنین پر بددعا کرے؟ آخر اس نے نہ مانا، یہاں تک کہ مارا کہ وہ گدھا مر گیا. اس نے اتنا مارا کہ گدھا مر گیا. نتیجہ یہ ہوا کہ اسم اعظم اس کی زبان سے نکل گیا اور اس کا اثر جاتا رہا اور وہ آخر کافر بن کر جہنم میں گیا. یعنی دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں ہدایت کے راستے پہ ہی رکھے اور ہدایت کی موت ہی آئے، کافر موت نہ آئے. مطلب انسان اپنے اوپر شیخی عابد و زاہد سمجھ کے اپنی ساری نیکیاں ہی ضائع کر لیتا ہے، اور اس کو بھی اس میں عزم آتا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے منہ سے، اس کی زبان سے تاثیر چھین لی کیونکہ اس نے غلط ارادہ کیا. تو اللہ ہمیں
ہدایت کی موت۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ عن قریب اس امت کے 73 یعنی 73 فرقے ہوں گے، جن میں سے 72 جہنمی ہوں گے اور ایک جنتی ہوگا۔ ٹھیک ہے، پہلے بھی ہم نے پڑھا تھا ناری اور ناجی۔ ناجی ہوتا ہے جنتی اور ناری ہوتا ہے جہنمی۔ ٹھیک ہے، اور جی شرک خفی کی ممانعت ہے۔ ایسا نام بھی بچوں کا نہیں پسند کرنا چاہیے جس میں اللہ کا شرک ہوتا ہو، جیسے پیر بخش، سالار بخش، یعنی اس کا دیا ہوا، پیر کا دیا ہوا، سالار کا دیا ہوا، یعنی یہ نام نہیں، بخش مطلب دیا ہوا۔ تو اس طرح کے نام بھی نہیں رکھتے بچوں کے جس میں شرک آتا ہو۔ تو والدین کا سب سے بڑا کام یہ کہ اپنے بچوں کے لیے بہترین نام سجیسٹ کریں، کیونکہ یہ بھی ایک نیکی ہے والدین کی طرف سے اپنی اولاد کے لیے اچھا نام اس کو دینا۔ جی سورہ اعراف یہاں پہ ہو رہی ہے جی مکمل۔ اب ہم سورہ انفال کی طرف آ جاتے ہیں جو کہ پارہ نمبر 9 میں ہی ہے، اور ماشاءاللہ اس کا بھی کچھ حصہ اس میں ہے۔ اچھا جی، مال غنیمت کے بارے میں ہے اس میں مین ہدایات کہ یہ محض اللہ اور اس کے رسول کا ہے، جس کو چاہیں گے وہ دیں گے۔ اور جنگ بدر کا اس میں پراپر ذکر ہے، مکمل قصہ ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے پہلے بارش کر کے کفار کی ساختہ زمین کو کیچڑ بنایا، پھر ان پر 1000 فرشتے جو ہے لوگ کم تھے تو 1000 فرشتے بھیجے اس پہ رحم کر کے اللہ تعالیٰ نے، پھر 3000 فرشتے اور بھیجے، پھر 5000، یعنی اس طرح کر کے اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا مدد کی مسلمانوں کی، اور اس طرح ان کو جتوایا بھی۔ جنگ بدر میں بہترین کامیابی حاصل ہوئی تھی، اور یہ ابو جہل کے اگینسٹ تھی۔ ٹھیک ہے، اس نے کیا کیا کہ یہ جو بندہ تھا نا ابو جہل بہت چلاک تھا، اور اس نے پہلے ہی خیمے ڈال لیے تھے تالاب کے کنارے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بارش برسائی تھی نا کہ ان کے جو خیمے ہیں وہ ان کے پاؤں دھس جائیں مٹی میں، گیلی ہو جائے گی مٹی۔ اب دیکھیں یہ لوگ جو بڑی پلاننگ کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کی پلاننگ دیکھیں کیسی ہے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے پھر پہلے 1000، پھر 3000، پھر 5000، اگرچہ اس کا حکم ہی کفار کی تباہی کے لیے کافی تھا، تو بڑی شاندار کامیابی نصیب ہوئی تھی۔ ہاں جی، اب یہ سورہ انفال جو ہے یہ پارہ نمبر 10 میں زیادہ اس کا حصہ ہے، تو اب ہم جو نیکسٹ پارہ آپ کرتے ہیں پھر وہ ہم سورہ انفال پراپر کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں، کیونکہ وہ پارہ نمبر 10 میں اس کا زیادہ مین پارٹ ہے۔ ٹھیک ہے جی، چلیں جی، خدا حافظ۔